सूरह बकरा से एक आयत तिलावत करने लगा हूँ। या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा वला तत्तबिऊ खुतुवातिश शैतान इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन वइन ज़ललतुम मिन बाद मा जाअतकुम मिनल बय्यिनाति फ़अलमू अन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम हल यंज़ुरूना इल्ला अन यातियहुमुल्लाहु फ़ी ज़ुललिम मिनल ग़माम वल मलाइकतु व क़ुज़ियल अम्रु व इलल्लाहि तुरजउल उमूर। या अय्युहल्लज़ीना आमनू उदखुलू फिस्सिल्मि काफ़ा, ए ईमान वालो सब के सब दाखिल हो जाओ इस्लाम में, सलामती में। कह किससे रहा है? ईमान वालों से। और दाखिल कहाँ हो जाओ? इस्लाम में। हालांकि इस्लाम पहले है, ईमान बाद में। तो ईमान वालों से कह रहा है इस्लाम में दाखिल हो जाओ। वला तत्तबिऊ खुतुवाति शैतान, और खबरदार शैतान के नक्शे कदम पे न चलना। इन्नहु लकुम अदुव्वुम मुबीन, वो तो तुम्हारा खुल्लम खुला दुश्मन है। वइन ज़ललतुम मिन बाद मा जाअतकुमुल बय्यिनात, और अगर खुली खुली दलीलों के बाद भी तुम फिसल गए, फ़अलमू अन्नल्लाह अज़ीज़ुन हकीम, तो फिर जान लो कि अल्लाह गलबे वाला भी है, अल्लाह हिकमत वाला भी है। हल यंज़ुरूना, जागना हलालियो, हल यंज़ुरूना इल्ला अन यातियहुमुल्लाहु फ़ी ज़ुललिम मिनल ग़माम, क्या लोग इस इंतजार में हैं कि अल्लाह बादलों में सवार होके आ जाए? हल यंज़ुरूना, क्या इंतजार कर रहे हैं? इल्ला अन यातियहुमुल्लाहु फ़ी ज़ुललिम मिनल ग़माम, कि अल्लाह बादल में सवार होके आ जाए। वल मलाइकतो, साथ फरिश्ते आ जाएं। व क़ुज़ियल अम्र, और अम्र का फैसला कर दिया जाए। साफी से लेकर तफसीर अबू हमजा सुमाली तक मज़हब आले मोहम्मद की हर तफसीर पुकार पुकार के कह रही है कि अल्लाह के कहने का मकसद यह है अस्सिल्मु विलायतो अमीरुल मोमिनीन, इस्लाम से मुराद अली की विलायत है। अल्लाह कहता है ओ मोमिनो, सारे अली की विलायत में आते हो या कायम बादल पे सवार होके आए? बादल में सवार होके आएगा कौन? मेरे जमाने का इमाम। और अल्लाह कह रहा है इस इंतजार में हो कि अल्लाह सवार होके आए। पहले सुन चुके हो, पीठ इसको फिराओ, वो कहता है मेरे आगे खड़े नहीं होना। बादल पे सवारी जाफर नकवी ये करे, वो कहता है मैं कर रहा हूं। और उतरेगा कहां? न तेरे घर, न मेरे घर, न अपने घर, अल्लाह के घर। तस्लीम शाह, अल्लाह के घर की छत पर पहली इमामत छत के नीचे पाई गई थी, और आखिरी इमामत हाशमी छत पर। ये क्यों? आने वाला अल्लाह तो नहीं, बंदा है, मखलूक है, वली है उसका, हुज्जत है उसकी, जाहिर अल्लाह के घर होगा। रमज़े मसजूदियत काबा को खोलना है मेरे इमाम ने। रमज़े मसजूदियत काबा कि पहली इमामत के वक्त तुम्हें इशारा तो दिया गया था, हालांकि काबा हजारों साल पहले मौजूद था। कुरान अमजद कह रहा है नज़ीर शाह, इन्ना अव्वला बैतिन वुज़िअ लिन्नास, पहला बैत जमीन पर काबा है। बैत अव्वल है, किबला अव्वल नहीं। क्यों? काबा नकवी साहब मुंतजर था किसी किबला साज का, लेकिन कोई नहीं समझा इस रमज को। एक जुमला कहना है मुझे, और उस जुमले के लिए मैं किताब साथ लाया हूं। दिखा यार मुझे, ताकि मैदान में बात हो। मैदान में, जी हां, कैमरे के सामने करूंगा ताकि मैं कहीं से ना मुकर सकूं, और फिर इल्म के गरीबान तुम टटोलना। किताब का नाम है जन्नतुल मावा। नजर आ रहा है? देख लिया? ये किसी छोटे मोटे आलिम की किताब नहीं। याफरी साहब मोहम्मद हुसैन काशिफुल गिताब, पहाड़ों से बड़ा नाम है। मिस्र में जो शीयत है, इस आलिम दीन की रहीन मिन्नत है। जामिउल माकूल वल मनकूल, फिक़ह उसूल में यकताए रोजगार, नाबेगाए असर। नाबेगा समझते हो? जिसे तुम जीनियस कहते हो, उसे अरबी में नाबेगा कहते हैं। अबकरी युद्दहर, अबकरी समझते हो? जिसे तुम इंग्लिश में आल इन आल कहते हो, उसे अरबी में अबकरी कहते हैं। वो कुद्स में, फलस्तीन, ज़हीर भाई ये गए थे
علماء اہل سنت کی دعوت پر، اور پوری دنیا کے مسلم ممالک سے 150 بڑے بڑے علماء بلوائے گئے تھے۔ 73 فرقے کے عالم جمع تھے۔ جب نماز کا وقت ہوا نا، ہر فرقے کے عالم نے ہاتھ جوڑ کے کہا امامت کی صلاحیت آپ میں ہے۔ یہ وہ مجتہد، وہ اصولی، وہ فقیہ، وہ متکلم، یہ غضنفر مجتہدین کا دشمن ہے، غضنفر فقہا کو نہیں مانتا، ایسے لا خدا کی قسم جوتے نہ اٹھاؤں تو میرے نطفے میں شک، لوٹا خود بھر کے دوں گا، مصلی خود بچھا کے دوں گا، بستر خود لگاؤں گا۔ کیوں؟ یہ علم خدا کے علی تو پھر علی ہے، علی کا نام لیا اور آگے کہا الا ذکر ہی آلاف التحیت والسلام، علی کے ذکر پر لاکھوں درود و سلام۔ کسی کے علم کا چراغ نہیں جلنے دیا اس عالم ربانی نے اپنے وقت میں، مرجع کل فی الکل تھے۔ انہوں نے نقوی صاحب اپنے وقت میں باب السیف میں جشن ظہور پڑھا۔ اس وقت باب السیف بغداد شہر کا ایک محلہ ہے، تو وہاں جو جشن پڑھا ہے وہ تقریر بھی ان کی اس کتاب میں موجود ہے۔ میں وہ ساری تقریر نہیں دہرانا چاہتا، مجھے تو مسجودیت کعبہ کے راز پر ایک جملہ کہنا ہے۔ صاف ظاہر ہے جب جشن ظہور تھا خیبر شکن کا، تو بات تو کعبے کی چلنی تھی کہ یہ کعبے میں آئے۔ آؤ، اس کا صفحہ 107 ہے، ممبر پہ دیکھو حرف کی خیانت نکلے، یہی زبان خاموش کر دو میری۔ گھونگھٹ میں آٹا مجھ سے نہیں پھانکا جاتا۔ کم از کم میں جب علی کا بیٹا ظہور کرے گا کہوں گا مولا میں نے تیرے شیعوں تک حق پہنچا دیا تھا، آگے ان سے پوچھ مانا کہ نہیں۔ بات وہی ہے نا، جب سورہ یونس کی ضعیف آیت ہے پڑھ لینا، اللہ کہتے ہیں کذبوا بما لم یحیطوا بعلمہ ولما یاتہم تاویلہ، فرمایا تکذیب کرتے ہیں، جھٹلاتے ہیں اس بات کو جس پر ان کے علم کا احاطہ نہیں ہوتا۔ اور آگے اللہ کہتے ہیں ولما یاتہم تاویلہ، اور جھٹلاتے ہیں اس بات کو جس کی تعویل، جس کی حقیقی تفسیر کو جانتے نہیں۔ اور یہ فرما رہے ہیں باب السیف بغداد میں کہ لوگوں کعبے کی طرف منہ کر کے نماز پڑھتے ہو، ان حقیقت التوجہ الی الکعبۃ هو التوجہ الی ذلک النور المتولد فیہا ولو ان القصد مقصور على محض التوجہ الى تلك البنیۃ والى تلك الاحجار لکان ایضا نوعا من عبادۃ الاصنام ولكن التناسب يقتضي ان البدن هو تراب يتوجہ الى الكعبۃ التي هي تراب والروح التي هي نور مجرد تتوجہ الى النور المجرد فكل جنس لاحق بجنسه النور للنور والتراب للتراب۔ یہ میرا نشان بھی لگا ہوا ہے، یہ صفحہ 107 ہے، یہ کتاب جنت الماوا ہے، دیکھ لی ہونی چاہیے اور علماء کے بھی پاس، دیکھ لینا اور پھر ان سے پوچھنا کہ آخر مذہب چھپاتے کیوں ہو؟ ڈر ہے یا غیر کا نمک حلال کر رہے ہو؟ وہ فرماتے ہیں ان حقیقت التوجہ الی الکعبۃ هو التوجہ الی ذلک النور المتولد فیہا، وہ کہتے ہیں کعبے کی طرف توجہ کرنا در حقیقت اس نور کی طرف توجہ کرنا ہے جس کی ولادت کعبے میں ہوئی ہے۔ ان حقیقت التوجہ الی الکعبۃ، کعبے کی طرف توجہ کرنے کی حقیقت یہ ہے کہ اس نور کی طرف توجہ کی جائے خدا صاحب جس کی ولادت کعبے میں ہوئی۔ جاگنا، فرماتے ہیں ولو ان القصد مقصور علی محض التوجہ الی تلک البنیۃ وإلی تلک الاحجار لکان ایضا نوعا من عبادت الاصنام معاذ اللہ۔ کہتے ہیں اگر قصد میں، ارادے میں یہ ہے کہ میری توجہ صرف دیواروں کی طرف ہے، نہیں، جس بندے کے بارے میں نہیں، میں اسے قسم دیتا ہوں اسی قائم زمانہ کی جس کا عشرہ ہے وہ کل سے میری مجلس میں نہ آئے۔ میری مجلس میں اسی کو آنا چاہیے جو حقائق کی تجلی کو برداشت کر سکتا ہے۔ فرماتے ہیں اگر ارادے میں، قصد میں یہ ہے کہ میری توجہ کعبے کی دیواروں کی طرف ہے، ان پتھروں کی طرف ہے، تو پھر یہ کیا ہے؟ لکان ایضا نوعا من عبادت الاصنام، کہتے ہیں یہ بھی بت پرستی ہے۔ یہ جملے میرے نہیں، شیخ عمران یہ مجتہد گر مجتہد لکھ رہا ہے۔ وہ کہہ رہے ہیں اگر قصد میں، ارادے میں دیواریں ہیں، پتھر ہیں، تو یہ بھی بت پرستی ہے۔ آگے کہتے ہیں معاذ اللہ
ولیکن جاگنا حلالی ہو. آگے فرماتے ولیکن التناسب یقتضی، وہ کہتے تناسب تقاضا کرتا ہے کیا، ان البدن ہوا تراب یتوجہ الی الکعبۃ التی ہی تراب، وہ کہتے بدن جو تراب ہے، جو خاک ہے، وہ توجہ کرے کعبے کی طرف جو تراب سے ہے. میں تمہارے اس ہجوم سے لے کر میدان محشر میں اللہ کی عدالت تک ضامن، دنیا کی جس عدالت میں غضنفر کو بلاؤ کتاب لے کے آ جاؤں گا، حرف ادھر ادھر ہو میری سزا موت ہے. وہ کہتے تناسب کا تقاضا ہے کہ بدن جو تراب ہے، جو مٹی ہے، جو خاک ہے، وہ توجہ کرے کعبے کی طرف جو خاک ہے. والروح المجرد التی ہے یا نور مجرد، اور روح جو نور مجرد ہے، توجہ الی النور المجرد، وہ اس نور کی طرف توجہ کرے جو کعبے میں آیا. روح مجرد جو نور ہے وہ اس نور مجرد کی طرف توجہ کرے. کل جنس لاحق بجنس ہی، تاکہ ہر جنس اپنی جنس سے ملحق ہو جائے. النور للنور والتراب للتراب، نور نور سے ملے. آج کا مولوی ہوتا تو شاید ان پر بھی غالی ہونے کا فتویٰ دے دیتا. تاکہ پاپوش علی چاٹ غضنفر ہو جائے، ورنہ رہ جائے گی بس مجمع پرانی میرے